बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, सदाए रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ ज़ैर मलिक और मेरे साथ मौजूद हैं जन्नत जमशेद। रमज़ानुल मुबारक अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है। आज 29 रमज़ानुल मुबारक है। शवाल का चांद देखने के लिए मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की सदारत में आज रोयत हिलाल कमेटी का अहम इजलास होने जा रहा है और कभी इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि कल ईद उल फितर हो सकती है, मगर रोयत हिलाल कमेटी के इजलास के बाद हतमी ऐलान किया जाएगा। नाजरीन, माह रमज़ान के आखिरी अयाम इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं, मगर लैलतुल जायज़ा खुसूसी बरकतों, रहमतों, बख्शिश, मग़फ़िरत और निहायत फजीलत की हामिल है। ये वो मुबारक रात है जो रमज़ान के बाद ईद उल फितर की आमद के साथ आती है, जिस रात अल्लाह ताला इस माह मुबारक की तमाम रातों से ज़्यादा सखी और फयाज होकर अपने बंदों की मग़फ़िरत फरमाता है और अपने रोज़ेदार बंदों को बेशुमार इनामात से नवाजते हैं। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों का अजर ज़ाया नहीं करता। लैलतुल जायज़ा वो रात है जब आसमानों पर ऐलान होता है कि ए रोज़ेदारों, तुम्हारी मेहनत कबूल कर ली गई, तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए गए। अब तुम ईद की सुबह ऐसे उठो जैसे माँ के बतन से पाक साफ पैदा हुए हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, जब लोग ईदगाह की तरफ निकलते हैं तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाते हैं, देखो मेरे इनाम का तलबगार आ रहा है। मेरे बंदे जो मेरी रज़ा के लिए रोज़े रखते रहे, रातों को क़याम करते रहे, आज वो मेरी रहमत के उम्मीदवार बनकर निकले हैं। बस मैं गवाह बनाता हूँ कि मैंने इन्हें बख्श दिया। नाजरीन, ये रात सिर्फ खुशी की नहीं बल्कि शुक्रगुजारी की भी है। वो खुश नसीब है जो इस रात में अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ होते हैं, आंसू बहाते हैं, दुआएं मांगते हैं और अपनी मग़फ़िरत की सनत हासिल करते हैं। आइए इस रात को अपने लिए अजीम बनाएं, दिल की गहराइयों से अपने रब के हुजूर झुक जाएं, उसकी रहमत के तलबगार बने और अल्लाह से अपने और उम्मत मुस्लिमा के लिए भलाई मांगे। लैलतुल जायज़ा है क्या और इसकी फजीलत और अहमियत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीरत स्कॉलर डॉक्टर तारिक शरीफजादा साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अच्छा सर, बताइएगा कि आज हम लैलतुल जायज़ा की अहमियत और फजीलत पर बात कर रहे हैं। कहा जाता है कि इस रात को इनामात की रात कहते हैं। रूहानी हैसियत क्या है इस रात की? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और यकीनन ये रात जो है अपने अंदर कई हवालों से अहमियत रखती है और इसकी अपनी इनफरादियत भी है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब हम तक ये खैर की खुशखबरी पहुँचती है। हुजूर फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के लिए परवरदिगार आलम ने 5 रातों को बड़ा अहम कर रखा है, और वो उन 5 रातों की फजीलत ये है कि इन 5 रातों के अंदर बंदा मोमिन परवरदिगार आलम से जो भी सवाल करता है, वो ज़मीन से मुतल्लिक हो या आसमान से मुतल्लिक हो, यानी इस ज़िंदगी से मुतल्लिक हो या उखरवी ज़िंदगी से मुतल्लिक हो, परवरदिगार आलम उसे रद्द नहीं फरमाता, उसे अपने अंदाज में कबूलियत की जो है वो सनद अता फरमाता है। और वो 5 रातें जो सरकार ख़त्मी मरतबत की निस्बत से हम तक पहुँची, उनमें पहली रात जो है वो रजब की पहली रात होती है, रजब के महीने की पहली रात। फिर शाबान की निसफ़ की रात, यानी जिसे 15 शाबान उर्फियत में जिसे हम शब बारात कहते हैं, और आप फिर शब कद्र की रात जो है, यानी जो लैलतुल कद्र की रात थी, उमूमी तौर पर जो 23 या ये जो ताक रातें आखिरी अशरे की 5 हैं उनमें से कोई एक रात, और फिर 2 रातें ईदैन की रातें, यानी छोटी ईद जिसे उर्फ़ आम में ईद उल फितर हम कहते हैं, जिसके करीब तर इस वक्त हम मौजूद हैं, इससे पहले की रात, और जो बड़ी ईद जिसे हम कहते हैं ईद उल अज़हा जिसे कहा जाता है, कुर्बानी की ईद कहा जाता है, उससे भी एक रात पहले की जो है वो अल्लाह के यहाँ ये 5 रातें इतनी मकबूल हैं कि ज़मीन और आसमान के दरमियान की कोई खैर, कोई खूबी, कोई नेमत अल्लाह से तलब की जाए, परवरदिगार आलम वो अता फरमाता है। फिर मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो रमज़ान का महीना है, अल्लाह ने इसकी निस्बत से मेरी उम्मत के लिए 5 इनामात का मुझसे वादा फरमाया है। पहला वादा क्या फरमाया गया है? पहला वादा ये है कि मेरी उम्मत का रोज़ेदार जब रोज़ा रखता है तो उसके मुँह की जो बू है वो अल्लाह के यहाँ मुश्क और कस्तूरी से ज़्यादा अहमियत रखती है और पसंदीदा है। दूसरा जो इस रमज़ान के महीने के साथ इनफरादियत वाबस्ता है, वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे रोज़ेदार की जब वो अपने लिए मग़फ़िरत की दुआ करता है तो उसकी दुआ के साथ जितने जानदार हैं वो शामिल हो जाते हैं, हत्ता कि जो मछलियां हैं समुंदर के अंदर, दरिया के अंदर मौजूद, वो भी उसकी लिए दुआएं मग़फ़िरत करना शुरू कर देती हैं।
تیسری چیز جنت کو سجا دیا جاتا ہے اس شخص کے لیے، اور یہ منادی کی جاتی ہے کہ ان قریب تم میرا بندہ جو ہے وہ دنیا میں مشقت کاٹ کے اور میری رضا پانے کے لیے میں خود یعنی اپنے ماحول کے اندر خود کو حلال چیزوں سے باز رکھے، میرے پاس پہنچ رہا ہے، تو بس اس کا اجر مکمل ہوا اور اسے مشقت والی زندگی سے نکال کے اللہ جنت کی خوشخبری عطا فرماتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں چوتھا عمل جو اس مہینے کی نسبت سے میری امت کو عطا کیا گیا وہ یہ ہے کہ سرکش شیاطین جو ہیں ان سے ان کی حفاظت کا اللہ رب العزت جو ہے وہ فرمان جاری فرماتے ہیں، ان کو حکم دیتے ہیں کہ وہ انسانوں کی زندگی میں میرے کلمہ گو جو مسلمان روزے دار ہیں ان کی زندگی میں مداخلت نہ کریں۔ اور پانچویں بشارت جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی نسبت سے عطا فرمائی کہ اس کی جو آخری رات ہوتی ہے جسے ہم عرف عام میں لیلۃ الجائزہ کہتے ہیں، اسے اللہ نے بندہ مومن کے لیے انعام کی رات قرار دیا ہے، اور حضور فرماتے ہیں کہ اس رات یہ جو آخری رات ہوتی ہے پروردگار عالم کامل بخشش کا فرمان جاری کر دیتا ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص 30 دن کے روزوں سے اچھا اصحاب نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ جو آخری رات جس کی آپ نے یہ فضیلت بتائی ہے کہ کامل جو ہے وہ بخشش کا اعلان ہو جاتا ہے، کیا اس سے مراد شب قدر ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ نہیں، شب قدر کی اپنی فضیلت ہے، یہ وہ رات ہے کہ جو رمضان اور شوال کے درمیان کی رات ہوتی ہے، یعنی وہ آخری رات جس کے بعد پھر اگلے دن شوال شروع ہونا ہوتا ہے، یہ لیلۃ الجائزہ ہے۔ اور حضور فرماتے ہیں کہ اس دن جو بندہ اللہ کی بارگاہ کے اندر اپنے 30 دن کا احتساب پیش کرتا ہے، احتساب کا مطلب یہ کہ اپنا جو اس نے 30 دن گزارے ہیں ان کا جائزہ پیش کرتا ہے، اور پھر اس پر ندامت کا اظہار کرتے ہوئے، افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہ میں اس سے ان معنوں میں اس کا حق نہیں ادا کر سکا اس رمضان کا جیسے مجھے کرنا چاہیے تھا، لیکن میری طرف سے کوتاہی ہے، تیری رحمت میں تو کوئی کمی نہیں ہے، میرے عمل کی کمی مسلمہ میں اس کا اعتراف کرتا ہوں، تیری رحمت میں تو کوئی کمی نہیں ہے، پروردگار عالم آج انعام کی رات رکھی ہے، تو مجھے انعام عطا فرما۔ حضور فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت مزدور کی مزدوری ختم ہونے پر اسے کامل انعام جو ہے وہ عطا فرماتے ہیں۔ سو اس رات جو ہے وہ انعام کی ایک بارش ہوتی ہے۔ یہ بھی فرمائیے گا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام اس رات میں کس طرح اس کو گزارتے تھے، کیا عبادات کیا کرتے تھے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت چاند کی رویت کر لیتے، چاند کو دیکھ لیتے اور اصحاب کو گویا یہ خوشخبری مل جاتی کہ کل عید ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ فرمان جاری ہو جاتا، تو اصحاب اپنے گھروں کو پلٹتے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اپنے کاشانہ رحمت میں آ کے پروردگار عالم کے ساتھ محو کلام ہو جاتے اور راز و نیاز میں، عبادت ریاضت میں، اور اپنا جو رمضان کا احتساب ہے اس پہ غور و فکر کرتے اور جو ہے نا اللہ کے بارگاہ میں اپنے لیے بھی، اپنے اصحاب کے لیے بھی اور اپنی دیگر امت کے لیے بھی جو ہے وہ مغفرت طلب کرتے اور رحمت کا جو ہے رحمت دائمیہ کا سوال کرتے کہ یعنی ایسی رحمت جو ہمیشہ رہ جانے والی رحمت ہے۔ اصحاب کا عالم تو یہ ہوتا کہ بتایا جاتا ہے، خاص طور پہ تابعین یہ بتاتے ہیں کہ اصحاب کی تو آخری رات لیلۃ الجائزہ کی رات جو ہے وہ اللہ کے سامنے گریہ و زاری میں گزرتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ پروردگار ہم نے اس سال بھر تیرے اس مہینے کا انتظار کیا، پھر تو نے اپنے کرم سے وہ مہینہ ہماری زندگیوں میں شامل کیا، ہم صحت ہونے کے باوجود، عافیت ہونے کے باوجود، کوشش اور نیت ہونے کے باوجود تیری اس عظیم الشان مہینے میں جتنی رحمتوں کا نزول تو نے وعدہ کیا تھا ہم اس سے اس طرح فائدہ نہیں اٹھا سکے، گویا ہم اس درجے کی عبادت نہیں کر سکے، ہم اس مہینے کے اندر جو تیری طرف سے رحمت کے خزانے تھے اور مغفرت کے اعلانات تھے ہم اس سے اس طرح فائدہ نہیں اٹھا سکے جیسے ہمیں اٹھانا چاہیے تھا۔ وہ اس پر اپنا اظہار ندامت کرتے اور پھر پروردگار سے کہتے کہ اگر اس مہینے کے اندر تو نے کوئی ٹوٹی پھوٹی عبادت ہماری قبول کر لی ہے، کوئی ہمارا خیر پر مبنی جو نئی ہم نے عادت اپنی زندگی کا حصہ بنائی ہے، اگر تجھے وہ پسند آئی ہے تو اسے ہماری زندگی میں اگلے جو مہینے آنے والے ہیں ان سب میں یہ نعمت اور یہ رحمت جو ہے اور یہ جو اچھی عادت ہے اسے ہماری زندگی کا مستقل حصہ بنائے رکھنا۔ یعنی کیا مطلب، رمضان میں جو ہم اپنا احتساب کر کے کچھ اپنے معاملات میں خیر لاتے ہیں، اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اس رات کو پروردگار عالم کے سامنے اپنی اعلانیہ توبہ اور اپنی جو پچھتاوا ہے اس کو رکھنے کے ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرنی چاہیے کہ جو ہم سے توفیق ہوئی اور ہم نے جتنی عبادت کی، تیری طرف رجوع کرنے کی کوشش کی اور جو کوئی اچھی عادت اپنی زندگی میں شامل کرنے کی کوشش کی جو میرے لیے تیری رضا کا باعث ہے اور تیری مخلوق کے لیے راحت کا باعث ہے، اس عادت کو میری زندگی میں آئندہ مہینوں میں مستقل رکھنے کی مجھے توفیق عطا فرمانا۔ اور کمال بات ہے، جناب علی کرم اللہ وجہ کریم فرماتے ہیں
کہ یہ جو لیلۃ الجائزہ ہے جی یہ ایسے ہے جیسے پانی کا چشمہ پانی باہر نکال رہا ہو اور وہ پھیلنا شروع ہو اور اس کے گرد بند باندھا جائے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ پانی کو روکنے کے لیے جیسے بند ضروری ہے، اس طرح اس رات اللہ کی بارگاہ میں مناجات کرنا اس لیے ضروری ہے کہ اگر اس دن مناجات کر کے کہا جائے کہ بڑے بخوبی احسن طریقے سے آپ نے جو ہے نا وہ سمجھایا کہ اس رات کی کیا فضیلت ہے کس طرح. لیکن سر اگر ہم اب دوسری سائڈ پہ آ جائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو نوجوان ہیں وہ بھی اس رات کو تفریح میں گزار رہے ہوتے ہیں چاند رات کو، اور ساتھ ساتھ بازاروں میں بڑی گہما گہمی ہوتی ہیں، خواتین بھی ساری نکلی ہوتی ہیں. تو کس طرح سے راغب کیا جاتا ہے کہ کیا جا سکتا ہے کہ اس رات سے زیادہ استفادہ کیا جا سکے؟ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی چاند نظر آتا ہے شوال کا، اور جس طرح لوگ بازاروں کی طرف رخ کرتے ہیں نا اور دنیا کی طرف رخ کرتے ہیں، یعنی دین سے ظاہری طور پر عرفیت میں جسے ہم دنیا کہتے ہیں، دنیا داری کے کام کہتے ہیں، دنیا کے تقاضے کہتے ہیں، جیسے لوگ چاند نظر آتی ہے اس کی طرف بے چین اور والہانہ انداز میں بےتاب ہو کے بڑھتے ہیں، اسی طرح شیاطین کی جو فورس ہے وہ بھی آزاد کی جاتی ہے تو وہ فوراً جو ہے وہ بھی میدان عمل میں اتر آتی ہے. اور وہ کیونکہ کئی دنوں سے بے چین ہوتے ہیں اس لیے وہ فوری طور پر سب سے پہلے وہ کیا کرتے ہیں، آپ یہ دیکھیں، سب سے پہلے وہ دل میں سے وہ جو رمضان کا ایک تقدس قائم ہوا ہوتا ہے اس کو ختم کر دیتے ہیں. پھر دوسرا وہ ہماری جو نگاہ کی حفاظت ہو رہی ہوتی ہے کسی درجے پہ، ہم اپنے روزے کے نام پر وہ جو ہمارا ایک احساس ہمیں بار بار روک رہا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی نگاہ کو پاک رکھنا ہے، اپنی بصارت اور اپنی سماعت دونوں کو پاک رکھنا ہے، سب سے پہلے شیطان اس پر حملہ آور ہوتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں یہ کتنی سچی بات ہے کہ ہم مشاہدہ کرتے ہیں کہ وہی لوگ جو سارا مہینہ جو ہے وہ عبادت ریاضت میں گزار رہے ہوتے ہیں یا کم از کم گزارنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، وہی جب چاند نکلتے ہی اس پہ بازار کے اندر آتے ہیں تو آپ ان کی حرکات سکنات دیکھتے ہیں اور حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ وہی بندہ ہے جو 30 دن تک اللہ کے سامنے یہ وعدہ کرتا رہا، یہ ارادہ ظاہر کرتا رہا کہ پروردگار اب تو نے مجھے اپنے کرم کے سائے میں لیتے ہوئے اس مہینے کے وعدے جو ہیں میرے لیے پورے فرمائے ہیں، تو میں اب تیری اطاعت اور تیری فرما برداری سے باہر نہیں نکلوں گا. اور کیا ہوتا ہے کہ چاند طلوع ہوتا ہے اور لوگ دوبارہ اسی کے اندر آ جاتے ہیں. خاص طور پہ جو کچھ ہمارے بازاروں کا معاملہ ہے اور جس طرح وہاں رش ہوتا ہے اور جس طرح اختلاط ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن کے لیے آگ میں جل جانے جیسی یہ بات ہے کہ، اور حضور فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کے لوہے کا کنگا جو ہے اگر اس کے سر میں اس طرح کیا جائے، استعمال کیا جائے کہ اس کی کھال کے اندر اتر جائے، یہ اس کے لیے کم اذیت کا باعث ہے نسبتاً اس کے کہ غیر محرم جو ہے اس کے ساتھ اس کا جسم ٹکرائے. اب آپ تصور کیجئے کہ رمضان کے دنوں میں اس کے بعد عید کا یہ جو مرحلہ ہے اس کے اندر مہندی کے نام پر، چوڑیوں کے نام پر، باقی جو معاملات ہیں، ایون جس طرح مرد حضرات بھی نکلتے ہیں، مجھے تو یہ حیرت ہوتی ہے فیسٹیول کے طور پہ منایا جاتا ہے. سوشل میڈیا پہ تشہیر ہو رہی ہے کہ جناب آپ اکثر ہمیں یہ کہا جاتا ہے جی پھر وہ تو عید کی خوشیاں اور عید کی، بھائی عید کی خوشی تو عید شروع ہونے پہ شروع ہوگی نا، عید پڑھ لیں گے تو اس کے بعد اس کی خوشی منائیں. اور دوسری بات کہ عید کے لیے تیاری جو ہے وہ تو میرے خیال میں دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا آدمی ہو جسے یہ نہ پتہ ہو کہ رمضان 29 یا 30 دن کا ہونا ہے. تو رمضان شروع ہونے سے پہلے میں تو اس بات کی ترغیب دلاتا ہوں اپنے محبین کو، اپنے دوست احباب کو، خود بھی کوشش کرتے ہیں، اپنے افراد خانہ کو بھی یہ کوشش توجہ دلاتے ہیں کہ یہ جو عید کی خوشیوں کے نام پر آپ نے خریداری کرنی ہے، اسے آپ شعبان کے اختتام پر بھی تو کر سکتے ہیں نا، تاکہ آپ یکسو ہو کے ایک تو رمضان میں آپ کا بار بار دھیان عید کی وہ تیاری کی طرف نہ جائے، اور پھر یہ جو ایک رات ہے جس ایک رات میں یعنی ساری رمضان کا نچوڑ آپ تک پہنچنا ہے، اللہ نے اس رات مزدور کی مزدوری مکمل ہونے پر اسے انعام دینا ہے اور کامل بخشش، یعنی یہ کاش کوئی اس تصور کو اپنے ذہن میں بٹھا سکے کہ ایک بخشش کا اعلان ہے اور ایک کامل بخشش کا اعلان ہے، یعنی ایسی بخشش اللہ کی طرف سے، ایسا راضی نامہ کہ جس کے بعد اللہ اور بندے کے درمیان دوبارہ کہیں کوئی فاصلہ پیدا نہ ہو، کوئی گمراہی پیدا نہ ہو، کوئی نافرمانی پیدا نہ ہو، اس کی بشارت اللہ بندے کو دے رہا ہے اور انتظار کر رہا ہے کہ میرا بندہ 30 دن کی مشقت کے بعد میرے پاس آج آئے اور میں اسے اپنی شان کے لائق انعامات، اس کی توقع سے بڑھ کر اسے انعامات عطا کروں. اور عین مزدوری لینے کا وقت جب آیا ہے، جب صلہ لینے کا وقت آیا ہے، اس وقت بندہ جو ہے وہ دنیا کے اندر غرق ہو جائے اور اس کے ساتھ اپنا تعلق جو ہے مضبوط کر لے. یقیناً اس رات کو جو ضروریاتی زندگی ہے وہ تو چند لمحوں میں پوری ہو جاتی ہے، اور میں نے جیسے پہلے کہا کہ اس کا اہتمام تو بہت پہلے کر لینا چاہیے. اصل معاملہ یہ ہے کہ شیطان اتنی جلدی سے ہم پر غالب آ جاتا ہے، اتنا ہمیں گھیر لیتا ہے کہ وہ جو ہمارا 30 دن کی محنت کر کے ہم نے کچھ تھوڑا بہت اپنے آپ کو بہتر کیا ہوتا ہے وہ ایک رات میں کافور ہو جاتا ہے. اصل میں 30 دن اللہ کی اطاعت میں گزارنا شاید اتنا مشکل نہیں ہے، یہ سچی بات ہے
کہ جتنا اس رات اور اس رات کے بعد آگے جو عید کے چند دن ہیں ان میں اپنے آپ کو اسی معمولات پر قائم رکھنا. کچھ لوگ کسی نے کسی بزرگ سے پوچھا کہ مجھے کیسے پتہ چلے کہ رمضان میں میری کی گئی عبادتیں جو ہیں وہ اللہ کے ہاں قبول ہو گئیں اور میں سرخرو ہو گیا ہوں. انہوں نے کہا کہ جو تمہارے معمولات رمضان تھے، جو رمضان میں جتنا وقت تم اللہ کے ساتھ جڑے رہتے تھے، جتنا تمہیں اللہ کا دھیان غالب رہتا تھا، جتنا تمہارے خیال میں، تمہاری فکر میں، تمہارے عمل میں، قول فعل میں اللہ کی حکمرانی قائم تھی، اگر رمضان کے بعد اس رات اور اس رات سے آگے عید کے ایام اور پھر باقی دنوں میں اگر وہ اللہ کا جو تمہارے ساتھ تعلق ہے اور تمہارا اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے اگر اتنا ہی گہرا ہے جتنا رمضان کے اندر تھا، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی رمضان میں کی گئی ساری عبادت اور ریاضت تمہاری قبول ہو گئی ہے. اور اگر یہ تمہاری زندگی میں رمضان جو تبدیلی لے کر آیا تھا وہ باقی نہیں رہی اور تم اپنی پرانی زندگی، غفلت کی زندگی کی طرف پلٹ گئے ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے رمضان کا اس طرح نہ صرف حق ادا نہیں کیا بلکہ اس سے جو فائدہ اٹھانا تھا، جو اپنی تربیت کرنی تھی، کیونکہ رمضان تو حقیقت میں ایک تربیت گاہ ہے. اللہ رب العزت نے 29 یا 30 دن اس لیے نہیں دیے کہ صرف ان 29-30 دنوں میں ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں، بلکہ اس کا تو مقصود یہ ہے کہ آئندہ آنے والی جو زندگی ہے آئندہ 11 مہینے اسی رنگ میں گزارے جائیں. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کی رات پہلا امتحان ہے وہ 30 دنوں کو ثابت کرنے کے لیے کہ واقعی ہم اللہ کی طرف بالکل. پلٹے آپ تھے نے یا بڑی نہیں پلٹے درست تھے. نشاندہی کی. طارق صاحب ہم دیکھتے بھی ہیں کہ مطلب یہ موازنہ بڑا عام ہے کہ آپ دیکھ لیں 30 دن مساجد میں کیسی گہما گہمی ہوتی ہے اور عید کے ایام میں ہی آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جناب کیسی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے قیمتی وقت کا. اور آپ کو ڈاکٹر صاحب جو ہے بڑی خوبصورت گفتگو فرما رہے تھے، لیلۃ الجائزہ جو ہے اس کی اہمیت اور فضیلت سے متعلق بتا رہے تھے. ناظرین گرامی، کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہمارا رب ہم سے کتنی محبت کرتا ہے؟ وہ جو رحمان ہے، رحیم ہے، جس کی رحمت کی کوئی حد نہیں، وہ ہمیں ایسے خزانے عطا کر رہا ہے جو کہ ازل سے جنت میں محفوظ تھے. میجر جنرل ریٹائرڈ محمد عارف وڑائچ صاحب اپنی کتاب میرا رب میرا دوست میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 285 اور 286 کی فضیلت بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کریم نے 2 آیات جنت کے خزائن میں سے نازل فرمائیں جن کو تمام مخلوق کی پیدائش سے 2000 سال پہلے خود رحمان نے اپنے ہاتھ سے لکھ دیا تھا. جو شخص ان کو عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لے تو وہ اس کے لیے قیام اللیل یعنی تہجد کے قائم مقام ہو جاتی ہیں. سوچے ناظرین، اللہ کی رحمت کس قدر وسیع ہے. وہ ہمیں جنت کے ان خزانوں سے نواز رہا ہے جو ازل سے محفوظ تھے. یہ 2 آیات صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک ایسا تحفہ ہیں جو رات کے اندھیروں میں ہمیں نور عطا کرتا ہے، تھکن کو راحت میں بدل دیتا ہے اور سستی کو عبادت کے اجر سے بھر دیتا ہے. آئیے ہم سب اس انمول خزانے کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں تاکہ دنیا اور آخرت کی کامیابیاں سمیٹ سکیں. اللہ ہمیں اس کی سعادت نصیب فرمائے، آمین. تو بریک کا وقت ہو گیا ہے، لیکن افطار پکوان بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے افطار پکوان. دیکھتے رہیے صدائے رمضان. السلام علیکم. سنو رمضان ٹرانسمیشن کے افطار پکوان میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. میں ہوں نجف راجہ. امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور دعا کرتی ہوں یہ ماہ رمضان آپ کے لیے، ہمارے لیے، پورے پاکستان کے لیے خوشیوں اور رحمتوں کا مہینہ ثابت ہو. ناظرین، میں اس وقت موجود ہوں اپنے سنو کچن میں جہاں پہ ہمارے ساتھ لائف بوائے ہینڈ واش والوں نے تعاون کیا ہے اور میں نے اچھے طریقے سے لائف بوائے سے ہینڈ واش کر چکی ہوں. اور بھی بہت سارے برانڈز ہیں جن کے تعاون سے ہم مزے کے کھانے بنا رہے ہیں آپ کے لیے. آپ کو سکھاتے ہیں نیو ریسیپیز. ہمارے ساتھ ڈالڈا ہے، سبروسو ہے، 7 اپ مکسز ہے، وم ہے، سرف ایکسل ہے، ٹپال دانے دار بھی ہے، آلپرز بھی ہے. اور ان سب کی مدد سے ہم اپنے کچن میں کام کر پاتے ہیں کیونکہ داغ بھی تو لگنے ہوتے ہیں کپڑوں پر، اس کی صفائی بھی ضروری ہے کیونکہ کپڑے خراب نہ ہو. تو سرف ایکسل کا استعمال کیجئے. اس وقت میرے سامنے بہت مزے کے انگریڈینٹس ہیں لیکن میں گیس نہیں کر پا رہی کہ کیا بننے والا ہے آج کے کچن میں. اس کے لیے میں اپنی شیف کو دعوت دینا چاہوں گی کچن میں، جو کہ آ کے ہمیں بتائیں گی کہ اسپیشلی آج کون سی ریسیپی وہ ہمارے ساتھ شیئر کریں گی تاکہ ہم اپنے دسترخوان کو مزید وسیع کر سکیں اور شیئرنگ از کیئرنگ اور لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکیں. السلام علیکم. انم شیخ. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک. آپ کیسی ہیں؟ زبردست. آپ کا روزہ کیسا گزرا؟ روزہ تو بہت اچھے گزرے. دیکھیے اچھا، میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ آپ جب آپ کسی چیز کو اپنا جب پیشن کے طور پہ اس کو کر رہے ہوتے ہیں، کوئی بھی کام اگر ہو
تو آپ اس کو بہت انجوائے کرتے ہیں. Enjoy کرتے ہیں, آپ کو روزہ نہیں لگ رہا ہوتا, اور وہی اگر آپ اس کو جو ہے برڈن بنا کے کریں گے تو آپ کو روزہ بھی لگے گا, پھر آپ کو نیند بھی آئے گی, آپ کو بہت کچھ ہوگا. اور اپنے آپ کو اسی چیز میں ماسٹر کیجئے جس چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہے, آپ کا پیشن ہے. تو آج کیا بنا رہی ہیں نا؟ آج کی ریسیپی جو ہے میں نے کہا کہ تھوڑا سا جو ہے کانٹیننٹل سائڈ پہ چلتے ہیں, بہت دیسی ویسی کر لیا, سب کر لیا, اسنیکنگ بھی کر لی. تو آج بیسکلی ہم بنانے جا رہے ہیں چکن فلیٹ ود کریمی مشروم ساس, اور آن سائڈ ہم سرو کریں گے گارلک بریڈ ود موزریلا چیز. زبردست. چلیں اپنی ریسیپی کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے کر لیتے ہیں چکن کو میرینیٹ. تو میرینیٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے ڈرائی انگریڈینٹس. اس کے اندر جائے گا گارلک پاؤڈر. ٹھیک ہے جی, گارلک پاؤڈر کا اس کے اندر بہت اچھا فلیور آتا ہے. ساتھ میں ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے تھوڑی سی بلیک پیپر, بالکل ٹو ٹیسٹ. اس میں جائے گی تھوڑی سی ریڈ چلی فلیکس. ٹھیک ہے. سالٹ جائے گا حسب ضرورت, حسب ذائقہ, جتنا بھی آپ پسند کریں. آپ بے شک جو ہے اس کے اندر انین پاؤڈر بھی ایڈ کر سکتے ہیں, اس کا بھی بہت اچھا سا فلیور آتا ہے. تھوڑی سی ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے وائٹ پیپر. ٹھیک ہے جی, اس طریقے سے آپ نے اچھی طریقے سے اس کو کر لینا ہے مکس. مکس کرنے سے پہلے ہم تھوڑا سا اس کے اندر ایڈ کریں گے لیمن جوس, اور ساتھ میں اس میں جائے گا تھوڑا سا گارلک پیسٹ. اب ہم نے گارلک بھی ڈالا اور گارلک پیسٹ بھی ڈالا, کیونکہ دونوں چیزوں کا جو ٹیسٹ پروفائل ہے وہ انٹائرلی چینج ہوتا ہے. اچھا. ساتھ میں اس کے اندر ایڈ کروں گی مسٹرڈ پیسٹ تقریباً 1 ٹیبل اسپون کے قریب. اب آپ نے اس کو لے لینا ہے اور اچھی طریقے سے آپ نے اس کو کرنا ہے مکس. اور تھوڑا سا میں اس کے اندر ایڈ کروں گی اولیو آئل. اولیو آئل جائے گا اس کے اندر, ڈالڈا کا اولیو آئل ایڈ کریں گے 1 سے 2 ٹیبل اسپون کے قریب, اور بس دیٹس اٹ. اور اس کی اچھے سے مکسنگ کریں گے. میرینیٹ کتنے ٹائم کے لیے کریں گے اس کو؟ دیکھیں اگر اوور نائٹ میرینیٹ ہوئی ہوں گی نا اسٹیک تو بہت اچھا فلیور آئے گا. لیکن میکسیمم جو اوور نائٹ اور منیمم جو ہے آپ تقریباً اس کو کر سکتے ہیں 2 آورس کے لیے. اسی سائڈ پہ جو ہے میں پین لے لیتی ہوں, اور اس کے اندر ہم ایڈ آن کریں گے اپنی, اور یہاں سے سٹوو آن کرتے ہیں, اور پھر ڈالیں گے اولیو آئل ڈالڈا کا. جی اچھا. چکن تھائی اس کے اندر بہت اچھا فلیور اس لیے بھی دیتا ہے کہ اگر آپ وتھ اسکن لے لیں گے تو کیا ہوگا کہ اس کی جو اوپر والی لیئر ہے وہ بڑی اچھی سی کرسپی ہو جائے گی. اچھا اچھا. تو وہ یہ آپشنل ہے, آپ اگر اسکن کے ساتھ یوز کرنا چاہیں. ڈالڈا کا اولیو آئل ہم ڈال رہے ہیں. ہم نے ساری افطاری عموماً آپ کو جو سکھائی ہے, آپ کے ساتھ ریسیپیز شیئر کی ہیں, وہ ہم نے ڈالڈا کی کوکنگ آئل میں کی ہے, اولیو آئل میں کی ہے, بناسپتی میں کی ہے, ان کا کارن آئل بھی ہے. آپ وہ یوز کر سکتے ہیں جو آپ کی فیملی کو آپ کو سوٹ کرتا ہے. بالکل. اس کا ٹمپریچر تھوڑا سا جو ہے ہو جائے گرم, تو پھر میں اس پہ اسٹیکس رکھ دوں گی. مین وائل جو ہے جب تک آئل اس کا ہو رہا ہے گرم, اس کو کر لیتے ہیں ادھر. اب باری آ جاتی ہے ہمارے جو گارلک بریڈ ہے اس کی. تو گارلک بریڈ کے لیے تقریباً 4 ٹیبل اسپون کے قریب جو ہے میں میلٹڈ بٹر اس میں یوز کروں گی. اوکے. ساتھ میں اس کے اندر جائے گا تھوڑا سا جو ہے فریش کوریینڈر. اس کا بہت اچھا سا جو ہے فلیور آتا ہے. اس کے بعد اس کے اندر جائے گا گارلک. ہم تقریباً اس کے اندر 1/2 کپ کے قریب جو ہے گارلک یوز کر رہے ہیں. پیسٹ نہیں ہے, یہ چاپ ہوا ہوا چاپڈ ہے گارلک. جی بالکل. جو بریڈ کے اوپر بھی لگا ہوگا آفٹر بیک, تو بہت ہی اچھا ٹیسٹ بھی دے گا, فلیور بھی دے گا. بالکل. اور اب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے تھوڑے سے چلی فلیکس, ساتھ میں مکس ہربس, اور اس میں جائے گا تھوڑا سا سالٹ, کیونکہ سالٹ آلریڈی بٹر میں بھی ہوتا ہے, تو اس لیے سالٹ آپ نے بہت دھیان سے ایڈ کرنا ہے اس کے اندر. اور اچھی طریقے سے کریں گے اس کو مکس. اور مکس کرنے کے بعد جو ہے اب میں اس بٹر کو لگاؤں گی اپنی بریڈ کے اوپر. تو سب سے پہلے جو ہے ہم اپنا چکن کے فلیٹس رکھ لیتے ہیں, کیونکہ آئل ہو گیا ہمارا گرم, لیکن زیادہ گرم نہیں ہوا. آپ نے بھی اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آئل زیادہ گرم نہ ہو, پین آپ کا زیادہ گرم نہ ہو, نہیں تو جل بھی سکتے ہیں آپ کے فلیٹ. لیکن وہی والی بات ہے کہ میں نے آپ کو بتایا ہم نے کانٹیننٹل چیزیں پہلے بھی کی ہیں, تو آپ نے جو ہے کوشش کرنا ہے کہ ایک سائڈ 4 منٹ کوک ہو جائے, پھر ایک سائڈ کو آپ نے 4 منٹ کوک کرنا ہے. اس طریقے سے جو ہے ہم 6 میں سلائسز کوشش کروں گی کہ آ جائے ایزیلی. یہ آ گئے, اور اب یہ کوک ہوں گے آرام سے. مین وائل جو ہے یہاں سے ہم چیزوں کو تھوڑا سا ادھر کر لیتے ہیں, اور یہاں سے اپنی بریڈ کو پاس کر لیتے ہیں. یہاں سے میں لے لیتی ہوں اپنی اوون کی ٹرے. ٹھیک ہے. اب سب سے پہلے ہم ڈالڈا کا اولیو آئل لگائیں گے ٹرے کے اوپر ود دا برش. یس,
देखिए नजफ ने भी सीख लिया है, अब नजफ अपने घर वालों को इसी तरीके से गार्लिक ब्रेड बना के खिलाएंगी बिल्कुल, और वो इंजॉय करेंगे। नो डाउट मैं ये रेसिपीज एक एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करूँगी। और ये अच्छी तरीके से हमने अपने अवन ट्रे को कर लिया है ग्रीस। इसके ऊपर हम असेंबल कर देंगे अपनी गार्लिक ब्रेड को। ओके, पास भी करके लगा लें तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि इसका कोई भी ऐसा मसला नहीं है कि ये जो है थिक वो हो जाएगी। तो साइज़ में बड़ा होना है, इसको भी इतने ही साइज़ में रहेगी, तो कोई इतना बड़ा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ठीक है। इस तरीके से जो है हमारी सारी ब्रेड हो गई है असेंबल यहाँ पे जो है। अब हमने जो ये बटर रेडी किया हुआ है, ये हम थोड़ा थोड़ा जो है एक टेबल स्पून के करीब जो है अपनी गार्लिक ब्रेड के ऊपर डालते जाएंगे और इसको ठीक है। इसी तरह से जो है फैला देंगे। मीनवाइल जो है हम अपने चिकन को भी देख लेते हैं जब तक अनम कुक कर रही है। ये ले जी, सारी आपकी गार्लिक ब्रेड जो है हो गई है रेडी। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे थोड़ी थोड़ी सी मोज़रेला चीज़। ठीक है, क्रश भी डाल सकते हैं? क्रश भी डाल सकते हैं, हाँ जी। मैंने वैसे बहुत ही थिन स्लाइसेस किए हैं उसके, तो वो जो है आपके उसके लिए जो है वो गुड इनफ होगी। ठीक है, इस तरह से। अच्छा, मैंने अवन को प्री हीट किया हुआ है 200 डिग्री सेल्सियस के ऊपर, और दोनों जो है मैंने उसकी ग्रिल्स ऑन की हुई हैं, और आपने प्री हीट करके ही अवन को जो है इसके अंदर जो है यूज़ करना है। आप बेशक इसको फ्लिप करते हैं। और ये चली गई हमारी चीज़, और अब हम इसको रखेंगे अवन में बेक करने के लिए फॉर 10 to 8 मिनट्स। साथ साथ जो है आपने ध्यान रखते जाना है ताकि अच्छे से जो है इसको ऊपर कलर आ जाए। ले जी, ये हो गया है। इफ्तार की महफिल अधूरी लग रही है, एक और कप टपाल दानेदार का भी इंतजाम कर लें। बस कुछ देर और फिर इफ्तार के बाद चाय का पहला घूंट लेने का मजा ही कुछ और है। इसी पे जो है हम अपने फिलेट्स को देख लेते हैं कि टेंडर हो गए हैं। थोड़ा सा इसको मेरा ख्याल टाइम है, इसको टाइम ये जो है ये हो गए हैं हमारे फिलेट्स, को निकाल लेंगे हम। और जो रिमेनिंग है वो भी हम इस पे डाल देंगे ताकि जो है हम अपनी सॉस को कुक कर सकें। बिल्कुल। नाज़रीन, हमारा चिकन फिले हो गया है तैयार, ग्रिल हो गया है, और अब हम बनाएंगे ज़बरदस्त किस्म की सॉस। और उसी पैन के ऊपर अनम ने है मशरूम डाल दिए। जी बिल्कुल, ये मशरूम इसलिए डाले हैं ऑलराइट, ताकि जो है इसके अंदर अच्छा सा फ्लेवर आ जाए और मशरूम का जो है बेसिकली कच्चापन वो ख़त्म हो जाए। ओके। साथ में थोड़ा सा हम इसके अंदर गार्लिक ऐड कर देंगे, गार्लिक ऐड करेंगे और इसको फिर हम ज़रा कुक करेंगे। और थोड़ा सा मैं इसके अंदर ऐड करूँगी पानी का कंटेंट, ताकि जितना भी इसके साथ मसाला लगा हुआ है चिकन का वो सब इसके अंदर जो है इंक्लूड हो जाए। ठीक है, तेल को कर लेते हैं थोड़ा सा स्लो, दैट्स इट। और थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे हम पानी का कंटेंट ऐड करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, और इसको अच्छी तरीके से थोड़ा सा इसके अंदर फ्राई करेंगे ताकि जो है हमारे इसका रीज़न क्या आपने उसी के अंदर आपने पैन के अंदर वो इसलिए मशरूम डाल क्योंकि मसाला जो है ना इस वक्त चिकन का सारी जो इस वक्त फ्लेवर है ना वो इस पैन के अंदर है। ठीक है। अब ये जैसे ही थोड़ा सा कुक हो जाएगा तो मैं इसको इससे स्विच कर लूँगी, फिर हम इसको जो है फर्दर कुक करने के लिए हम इसको दूसरे पैन में डाल लेंगे। और एक साइड पे जो मैंने सिजलर ऑन किया हुआ है, और हमारी गार्लिक ब्रेड जो है वो ऑलमोस्ट रेडी हो रही है। ठीक है जी, और अब हम इसको करेंगे स्विच अपने पैन के अंदर, इसमें हम डाल लेंगे इसको, और अच्छे तरीके से जितना भी हमारे मशरूम्स हैं सब हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। ठीक हो, और हम इसको कर देंगे साइड पे। अब ये ग्रिल का काम हो गया ख़त्म। अब हम सॉस की जानिब जाएंगे कि हम किन किन चीज़ों से इस स्टेक के लिए फिले के साथ सॉस बनाएंगे, और फिर गार्लिक ब्रेड होगी। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़े से जो है मसाला जात, और मसाला जात में इस पे जाएगा थोड़े से मिक्स हर्ब्स। ठीक है जी, थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स, थोड़ी से हम ऐड करेंगे इसके अंदर ब्लैक पेपर, और साथ में इसमें जाएगा थोड़ा सा सॉल्ट। ठीक है जी, अब इसको अच्छी तरीके से कर लेंगे मिक्स।
اور اب ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے ہمارا سب سے پہلے جو ہے ملک جائے گا اس کے اندر، اور ملک ڈالنے کے لیے ہم یہاں سے جو آل ہے پرس کا استعمال کریں گے، جو کہ ہائیجینکلی پوائنٹ آف ویو سے 100% پیور گڈنس آف ملک ہے. آپ اپنی صبح کو بہترین بنا سکتے ہیں ود دا آل پرس. اور ہم نے آل پرس کا جو دودھ ہے وہ کتنا ڈالا اندر؟ ہم نے جو ہے تقریباً ہاف کپ کے قریب. ہاف کپ کے ابھی اگر ہمیں اور ضرورت پڑے گی تو پھر ہم اس کے اندر اور ایڈ کر لیں گے. ٹھیک ہے. ساتھ میں جو ہے اس کے اندر اب جائے گی آلپر کی کریم، اور آلپر کی کریم کو اس میں ڈال کے فلیم کو کر دینا آپ نے بند، اور ساتھ ہی آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینی ہے آلپر کی اور کریم. جیسے کہ یہ چیز آپ کو پہلے بھی بتائی گئی ہے انم کے تھرو کہ آپ نے جب بھی کریم ڈالنی ہے تو آپ نے فلیم بند کر دینا ہے، نہیں تو آپ کی جو کریم ہوگی وہ پھٹ بھی سکتی ہے. بالکل اس طریقے سے جو ہے آپ نے اچھی طریقے سے اس کو کر لینا ہے مکس. اور یہ بیسکلی ہماری بن گئی ہے کریمی مشروم سوس. اور اب ہم اس کو کوک کریں گے تھوڑی سی تیز آنچ پہ، تاکہ یہ جو تھوڑی سی لیکوڈی ہے تھوڑی سی تھکر سائڈ پہ جو ہے یہ چلی جائے. ہر نیکی کا پہلا قدم لائف بوائے سے ہاتھ دھونا. تو ہماری سوس ہے وہ ہو گئی ہے آلموسٹ ریڈی. اب آپ کی مرضی، آپ بے شک اس کو تھوڑا سا اور تھک کر لیں، لیکن یہ جو ہے بالکل پرفیکٹ کنسسٹنسی آپ اسی کو آئی گیس سرو کیجیے. آپ سب سے پہلے اگر آپ اس طرف آ جائیں تو میں یہاں سے جو ہے اپنی سیزلر کو اٹھا کر اس پہ رکھ لیں گے. اوکے، ایزیلی میں آپ کو یہاں پہ پکڑا دیتی ہوں. میں اسی طرف ہی آ رہی ہوں. آ جائیں. اس کو ذرا بہت ڈیلیکیٹ اور دھیان کا کام ہے، آپ نے بہت دھیان سے کام کرنا ہے. آپ کا ہاتھ جل بھی سکتا ہے. جی بالکل. اب جو چکن فلیس ہم نے رکھے ہوئے تھے وہ ہم اس کے اوپر پلیس کریں گے. آپ چاہیں تو نیچے انین رنگز بھی رکھ سکتے ہیں، وہ بھی کیرملائزڈ ہو جائیں گے. اس طریقے سے جو ہے ہم کوشش کریں گے ایز مچ ایز ہم اس کے اوپر جو ہے وہ فلیس رکھ سکیں. آپ دیکھیں کہ فلیس کتنے تھوڑے ٹائم کے لیے ہم نے بنائے ہیں، مگر وہ شدید جو ہے وہ جوسی ہیں. یس. اب ہم یہاں سے اس کے اوپر ایڈ کریں گے سوس، جو ہم نے کریمی مشروم سوس ریڈی کی ہے، ہو جائے گی اس کے اوپر. زبردست. ٹھیک ہے جی. ساتھ میں اب ہم اس کے اوپر ایڈ کریں گے تھوڑا سا فریش کوریانڈر. تو یہ ہماری ہو گئی ہے ایک ریسیپی ریڈی. اب اس طرف سے میں اوون سے نکال لیتی ہوں اپنی گارلک بریڈ. واو زبردست، کتنا خوبصورت کلر آیا. ابھی آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں گارلک بریڈ کا. زبردست. اور گارلک بریڈ کو جو ہے میں یہاں سے اپنی پلیٹر میں رکھوں گی. نیا سرف ایکسل ڈیپ ایکشن ٹیکنالوجی کے ساتھ یہ ضدی گہرے داغوں کو کپڑوں کی تہ میں جا کر کھینچ نکالے. ضدی داغ جیسے کہ کیچپ، چائے، کافی، کری، سالن، چاکلیٹ، آئس کریم وغیرہ جو کپڑوں کی تہ میں چلے جاتے ہیں. نیا سرف ایکسل اپنی ڈیپ ایکشن ٹیکنالوجی کے ساتھ ان ضدی گہرے داغوں کو کپڑوں کی تہ سے کھینچ نکالتا ہے. تو ان ضدی گہرے داغوں سے کیا ڈرنا، سرف ایکسل ہے نا. اس کے اوپر جو ہے ہم اس طریقے سے اپنی گارلک بریڈ تھوڑی سی کوشش کریں جب وہ سافٹ ہو جائے تھوڑی سی پھر ہی نکالیں. تبھی آپ نکالیں اس کو اپنے پین میں سے. آپ یہ دیکھیں کہ نیچے کتنا اچھا سا جو ہے اس کو کلر آیا ہے، نیچے بھی اور اوپر بھی، اور ایک بہت ہی اچھا اروما آ رہا ہے فوڈ سے اس وقت، فلے سے پلس گارلک بریڈ سے. جی بالکل. اور آپ یہ گارلک بریڈ جو ہے انجوائے کر سکتے ہیں اپنی جو ہے کسی بھی ریسیپی کے ساتھ. ضروری نہیں ہے کہ آپ انڈیویجولی جو ہے صرف اسی کے ساتھ ہی سرو کریں، آپ اس کو جو ہے الگ سے ویسے بھی آپ انجوائے ٹی کر ٹائم میں بھی اس کو انجوائے کر سکتے ہیں. لیکن یہ ایک پراپر ڈنر اور میل ہم نے آپ کو سکھا دیا ہے. ریسیپی انم نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہے. ٹرائی کیجیے گا، کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اور اس کو انجوائے کرنا ہے آپ نے 7 اپ مکسز کے ساتھ، بہت ہی مزہ آئے گا یقین جانیں. ہمیں سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ جا کے ضرور بتائیے. مزید اگر ریسیپیز آپ سیکھنا چاہتے ہیں، کچھ مائنڈ میں ہے، آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. وہاں پہ ہم آپ کو کامنٹ کر کے رپلائی ضرور کریں گے. تو آج کے دن کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ. ناظرین، ماہ رمضان کے بابرکت لمحات گزر چکے ہیں اور اب بس چند ہی گھڑیاں یا ساعتیں باقی ہیں
मगर जैसे ही ये मुकद्दस महीना रुखसत होता है, अक्सर लोग हम देखते हैं कि बेहतियाती करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक के बाद खाने पीने के औकात और आदत यकसर तब्दील हो जाती हैं और वो चंद दिनों में ही रमज़ान भर के परहेज़ का हिसाब बराबर करने यानी हिसाब चुकता करने में लग जाते हैं, जिसके नतीजे में उनका वज़न फिर बड़ी तेज़ी से बढ़ने लगता है। अगर आप भी माह रमज़ान के बाद अपना वज़न कंट्रोल या कम करना चाहते हैं तो आज का सेगमेंट आपके लिए बहुत अहम होने वाला है। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मारूफ हर्बलिस्ट नैयर आपा। कैसी हैं आपा? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्र करम अल्लाह। नैयर आपा, आपका साथ रहा रमज़ान में और आपने सबको बताया कि रमज़ान में क्या खाएं क्या पिएं ताकि वो पतले हो जाएं, उनकी स्किन अच्छी हो जाए। अब चूंकि ईद आने वाली है, हाँ जी, ईद वाले दिन लोग अक्सर कम ही परहेज करते हैं। वो जो पूरा एक महीना परहेज करते हैं ना, ईद वाले दिन वो दब के खाते हैं कि आज हमारा ना चीट डे है। बिल्कुल ऐसे। और स्टमक भी कहीं ना कहीं रेडी नहीं होता, रेडी नहीं होता। और ईद के बाद भी वो कहीं ना कोशिश कर रहे होते हैं कि खा लेते हैं, कुछ नहीं होता, एक महीना हमने फास्टिंग की है। ईद के बाद ऐसा क्या करें जो कि वजन कम किया उसे मेंटेन कर सकें? हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा आज का जो है वो आपने सेगमेंट रखा। वाकई जो है वो रोज़े रख रहे होते हैं और एकदम से फिर ईद के दिनों में मजबूरी भी होती, दावतें खाने शाने ये चीज़ें चल रही होती हैं। उसके लिए जो है वो मैं एक जो है वो चूरन जो है वो सफूफ आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि जिसे आप जो है वो ईद से पहले ही बना के इसको रख लें। ये बहुत मज़े का भी होगा, ठीक है, और इसको आप कैरी भी कर सकते हैं, ठीक है। खाना आपने खाया, थोड़ा सा ज़्यादा खाया गया है, बॉडी एसिडिक हो रही, डकार, तो आप ये चूरन खुद भी खाएं और सबको जो है वो शेयर भी करें। मैं यहाँ पे ये ऐड करना चाहूँगा, पहले हम देखते थे बड़ी फकियाँ जो हैं वो दस्तयाब होती थी बड़ी कारगर भी होती थी, हाँ जी, लोग उसके बारे में बात करते, लेकिन अब इस तरह का कोई मामला नहीं है। अब खुद ही बनानी पड़ेंगी लगता है। हाँ जी, बिल्कुल। और ये मैं अपने घर से ख़त्म नहीं होने देती हूँ। उसके क्या क्या फ़ायदे हैं ये मैं आपको बाद में बताती हूँ। उसके लिए आपने क्या करना है, आपने लेनी है सौंफ, ठीक है। सौंफ आपने लेनी है 1 पाव, ठीक है। जिस क्वांटिटी के साथ मैं बता रही हूँ इसी क्वांटिटी को अगर आप फॉलो करेंगे तो ये बहुत ज़बरदस्त कि बच्चे भी इसको जो है वो, बच्चों को भी आप जो है वो दे सकते हैं, इतनी सेफ है ये। 1 पाव आपने लेनी है सौंफ, आधा पाव आपने लेना है सफ़ेद ज़ीरा, ठीक है, और तकरीबन आधी छटांक इसमें डाल जाएगी अजवाइन, ठीक है। अजवाइन की क्वांटिटी ज़्यादा आपने नहीं लेनी। 1 पाव ही आपने क्या करना है, लेमन लेने हैं, लेमन का आपने निकाल लेना है जूस। इन तीनों चीज़ों के अंदर आपने इनको अच्छी तरह साफ कर लेना है। साफ करने का तरीकाकार ये है कि कोई भी साफ सुथरा जो है वो रोटी का रुमाल ले लें या अपना जो दुपट्टा है साफ सुथरा लेके इन तीनों चीज़ों को उसके अंदर डाल के तो हाथों से अच्छी तरह से आप मसल के प्लेट में डालें या छलनी में जिसमें आटा छानते हैं उसमें आप डालेंगे तो इसके मिट्टी के जर्रे वगैरह जो भी होंगे वो निकल जाएंगे और वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगी। जो लेमन जूस हमने निकाला है वो इनके अंदर आप डाल दें, ठीक है, और एक बाउल के अंदर इसको आप घंटे के लिए छोड़ दें। सारा लेमन जूस सारा जो है वो इनके अंदर चला जाएगा, ये सोक कर लेंगे। उसके बाद एक प्लेट के अंदर जो है वो इसको फैला दें, ये सुबह तक दोबारा से बिल्कुल ड्राई हो जाएगा, ठीक है। इसको आप जो है वो ग्राइंड कर लें, इनका आप पाउडर बना लें और उसके बाद जो है वो इसके अंदर आप थोड़ा सा नमक डाल लें। पिंक सॉल्ट आपने डालना है, आम सॉल्ट नहीं डालना, ठीक है। ये आपका बेहतरीन सफूफ डाइजेस्टिव, ये ना सिर्फ आपके खाने को हजम करेगा, ठीक है, आपकी जो बॉडी के अंदर अगर खाना खाने के बाद एक डकार आने शुरू हो जाते हैं, एसिडिटी होती है, आप जो है वो सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह ले रहे होते हैं, उन्हें आप अवॉइड करें। अच्छा, एक चीज हमने ये देखी खाना है, खाने के बाद ये जिस तरह से आपने सौंफ का बताया बड़ी बेहतरीन है हाजमे के लिए, इन्फ्लेमेशन के लिए जी। आपने अक्सर देखा होगा रेस्टोरेंट्स में खाने के बाद उन्होंने ये रखी होती है, सौंफ रखी होती है, ये इसलिए रखी होती है कि ये हाजमा खाना आपका जो है वो फौरन हजम हो जाता है। और ये वाला जो चूरन मैंने आपके साथ शेयर किया है, अगर आपने बहुत ज्यादा हैवी मुरगन खाने खा लिए, ये एक तो फैट को डिपॉजिट नहीं होने देगा बॉडी के अंदर, गट को जो है वो बेहतर करेगा, खाने को जो है वो हजम करेगा, ठीक है। दूसरे नंबर पे जो है वो एक कहवा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि मोस्टली आपने देखा होगा कि रोजे रखे हैं, रोजों के अंदर अवॉइड किया है, कोई फ्राई चीजें नहीं खाई, कोई हैवी चीजें नहीं खाई, फिर भी वेट कम नहीं हो रहा, ठीक है। ये बहुत ज्यादा, अगर वेट मशीन पे जाएं तो उस पे भी वेट नहीं बढ़ा, लेकिन क्या है कि जिस्म जो है वो आपका फूला हुआ है, आपकी बॉडी के अंदर जो ब्लॉटिंग हो जाती है, ठीक है, स्वेलिंग हो जाती है, तो वो समझ नहीं लग रही होती क्या करें, ठीक है। उसकी मेन रीजन ये होती कि उन लोगों को होती जो पानी कम पी रहे होते हैं। पानी कम पीने की वजह से भी आपकी बॉडी जो है वो स्वेल हो जाती है, ब्लॉटिंग हो जाती है आपकी बॉडी के अंदर, आपके सेल्स जो है वो स्वेल कर जाते हैं। उसके लिए मैं आपके साथ जो है वो रेमेडी शेयर करूंगी, बेहतरीन है, ठीक है।
آپ نے جو پانی سارا دن آپ نے پینا ہے، کیونکہ ایک تو موسٹلی جو ہے وہ آپ پانی کم پی رہے ہوتے ہیں تو بھی ایشو ہوتا ہے. 10 سے 12 گلاس آپ ساتھ پانی کے پئیں، ٹھیک ہے. بہت زیادہ آپ کو ڈائٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بھوکا رہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کھانا کھائیں، اچھا ہیلدی کھانا کھائیں، لیکن پانی کا انٹیک ضروری ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جو ہے وہ دار چینی، آپ نے جو سارے دن میں پانی پینا ہے، آپ نے 12 گلاس پانی کا پینا ہے، آپ اس کو جو ہے وہ پانی کو گرم کر لیں. ٹھیک ہے. آپ بے شک 12 گلاس پانی کے گرم نہیں کریں، 2 گلاس آپ پانی کے بوائل کریں. گرم کریں یا بوائل کریں. 12 گلاس پانی کے اندر آپ نے جو ہے وہ 1 انچ کا جو ٹکڑا ہے، اس میں سے آپ نے اس کو آدھا کر لینا ہے. دار چینی کا اس میں ڈالیں، تھوڑے سے اس میں پودینے کے پتے ڈالیں. آدھا انچ ادرک کا جو ٹکڑا ہے اس کو آپ جو ہے وہ باریک کاٹ کے یا کدوکش کر کے وہ اس 2 گلاس پانی کے اندر ڈال دیں. دم کے اندر آپ نے اس کو پکا لینا. باقی کے جو 8 گلاس پانی ہے سٹین کر کے آپ اس کے اندر ڈال دیں. اگر آپ کو لیمن سوٹ کرتا ہے تو آپ ہاف لیمن کا جوس اس کے اندر ڈال کے لیمن کا چھلکا بھی اس میں ڈال دیں. اور یہ آپ کا جو پانی ہے، یہ آپ کی باڈی کے اندر اگر بلوٹنگ ہو رہی ہے، سویلنگ ہوئی ہے، آپ یقین کریں گے یہ والا پانی آپ سارا دن جو ہے وہ کنزیوم کریں، آپ کی باڈی جو سویلنگ ہے یہ سویلنگ کو ختم کر ذرا دے یہ گا. بتائیں، اسی سے ہم بات آگے بڑھاتے ہیں. ایک ضمنی سوال یہ کہ وزن کسی کا زیادہ ہے، وزن کم کرنا ہے یا بلوٹنگ اس نے ختم کرنی ہے، دن کا آغاز وہ کس طرح سے کرے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں بہت سے اداکار ہیں، اداکارائیں ہیں جو بتاتی ہیں مختلف کہوے کہ جناب ہم صبح نیم گرم یہ پیتے ہیں. وہ کیا ہے، اس کے کس طرح سے لیے کر سکتا لیمن ہے؟ گراس، یہ جو آگے گرمیوں کا موسم آ رہا ہے، لیمن گراس سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہے. موسٹلی لوگ جو ہے وہ گرین ٹی کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، ڈرائنس ہو جاتی ہے اس کے ساتھ. لیمن گراس جو ہے یہ بہترین جو ہے وہ آپ کا مارننگ ڈرنک ہے. چائے وغیرہ سے جو ہے وہ تھوڑا اوائڈ کریں. 1 کپ جو ہے وہ گرم پانی کا کریں، آپ تھوڑی سی جو ہے وہ لیمن گراس ڈال کے آپ دم دے دیں. آپ اگر یہ لیمن گراس خالی پیٹ لینا شروع کر دیتے ہیں، آپ سارا دن فریش رہیں گے، آپ کے مسلز میں جو ہے وہ سٹفنس نہیں ہوگی، باڈی کے اندر انفلمیشن نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اس کے بعد نائٹ میں ایک چیز یاد رکھیں، جب ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں نا، تو اگر آپ نائٹ ڈرنک بھی ایک شروع کر دیتے ہیں جو کہ آپ کی باڈی کے اندر سارا دن آپ نے جو ہے وہ کھانے وغیرہ کھائے ہیں، آپ کا ویٹ آپ کم کرنا چاہ رہے ہیں، تو جو یہ ڈرنک میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، یہ پوری رات آپ کی باڈی کے اندر جو فیٹ ڈپازٹ ہوا ہوا ہے یہ اس کو میلٹ کرے گی. ٹھیک ہے. اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، کھیرا لینا ہے. ٹھیک ہے. کھیرا آپ نے لینا ہے آدھا، اور چھوٹے سائز کا آپ نے لینا ہے کریلا. اچھا، کریلا. ہاں جی. 1 گلاس ڈالنا ہے پانی کا. اور آپ کے سامنے نیم بھی پڑا ہے، ایک کریلا ایک نیم کا. یہ آپا یہ ذائقے بھی کیسا ہوگا؟ میں یہ سوچ رہی ہوں. یہ بہت ایزی ہے، میں لیتی ہوں، میں رات کو لیتی ہوں. اس کو کوئی نہیں لے سکتے ہیں، میں آپ کو بتاتی ہوں. ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے آپ کا. جس طرح سے میں پیتی ہوں اس کا بالکل بھی کرواہٹ نہیں، کیونکہ کریلے کا سن کے نا یہ ہوتا ہے کہ یہ تو پینا مشکل ہوگا. یہ نوٹ کر رہے ہیں، یہ آپا کا اسمودہ ہے، خود بھی یوز کرتے ہیں. بالکل میں یوز کرتی ہوں. آدھا آپ نے کھیرا لینا ہے، چھوٹا اپنے کریلا لینا ہے، اس کو چھلکے اور بیجوں کے سمیت آپ نے کاٹ لینا ہے. کھیرا بھی آپ نے چھلکے کے سمیت لے لینا ہے. گرائنڈر میں 1 گلاس پانی کا ڈالنا ہے، کھیرا ڈال دیا، کریلا ڈال دیا. آپ نے کیا کرنا ہے، آدھا لیمو اس کو بھی آپ نے ایز اٹ اس کے اندر ڈال دینا. اس کا چھلکا آپ نے پیل نہیں کرنا، جوس نہیں ڈالنا. اس کو اچھے سے جو ہے وہ بلینڈ کر کے اس کو جو ہے وہ سٹین کر لیں. 1 چٹکی اس کے اندر جو ہے وہ آپ نمک کی ڈالیں. یہ اگر کھانا کھانے کے 2 گھنٹے بعد یہ والا پانی اگر آپ لے لیتے ہیں، آپ شوگر سے بچے رہیں گے. آپ کو ایکنی ہو رہی ہے، آپ کی سکن آئلی ہے، آپ کے اوپن پورز ہیں. ٹھیک ہے. یہ آپ کی جو ہے وہ آئل کو کنٹرول کرے گی، آپ کی ایکنی نہیں ہوگی. آپ کی کسی بھی طرح کی ڈائبٹیز کی وجہ سے اگر آپ کی شوگر کنٹرول نہیں ہے، آپ کو ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہے وہ ہیلتھ جو ہے وہ صحیح رہے، کہیں زخم نہ ہو. ٹھیک ہے. یہ شوگر کو سارا دن کنٹرول رکھے گا، آپ کے ویٹ کو جو ہے یہ کم کرے گا. اور اگر آپ ویٹ کو مینٹین رکھنا چاہ رہے ہیں تو یہی والا جو پانی ہے یہ اگر آپ لینا شروع کر دو، آپ آنے والی کوئی بھی بیماری ہے، یہاں تک کہ اگر آپ کینسر کی بات کریں، ٹھیک ہے، کوئی بھی کرونک ڈیزیز سے آپ بچ سکتے ہیں. اور اللہ نہ کرے اگر کوئی آپ سفر کر رہے ہیں اس طرح کے ایشو سے، شوگر سے سفر کر رہے ہیں یا کوئی زخم ہو رہا ہے اور وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، آپ یہ والا ڈرنک لینا شروع کر دیں. اس میں اگر آپ 1 چٹکی ساتھ ہلدی کی بھی ایڈ کر دیں، 1 چٹکی کالی مرچ کی ایڈ کر دیں. میں کہتی ہوں کہ اس سے بہتر کوئی اور جو ہے وہ قہوہ یا ڈرنک یا کوئی اینٹی انفلیمیٹری، اینٹی بیکٹیریل، اینٹی کینسریس
इससे बेहतर मैं आप समझती हूँ इसे कि कोई सबसे ड्रिंक बेहतर नहीं। कह रही, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बेहतरीन। कावों पे तो इतनी वीडियोस मौजूद है ना इस वक्त सोशल मीडिया पे कि हर ये कोई बता मेरा रहा है कि ये कावा वो पर्सनल, कावा। ये मेरा पर्सनल जिन लोगों का थायराइड की वजह से, जिनका हाइपोथायराइड है, वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया हुआ है और किसी भी तरह से पूरा जिस्म उनका जो है वो फूला हुआ है, आप यकीन करें कि मुझे ये इशू हो गया था और मैंने तकरीबन 1.5 से 2 साल में मैंने 10 kg वेट गेन किया। मुझे थायराइड का इशू हो गया था, मैंने इस वाले ड्रिंक को फॉलो किया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा वेट भी कम हुआ, मेरा थायराइड भी नॉर्मल हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो कोई शुगर वगैरह का इशू हो रहा था, प्री डायबिटिक थी, मेरा इस वाले आपा जिन्हें ये थायराइड का इशू है उन्हें कितनी देर में इसका जो है वो आप कह लें कि रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है? नाइट में ये लेना है, सुबह के अंदर जो खुश्क धनिया है, ठीक है, खुश्क धनिए का कहवा, जिन लोगों को हाइपोथायराइड है, बाल गिरना शुरू हो गए, स्किन ड्राई हो रही है और समझ नहीं लग रहा, टेस्ट करवाएं तो उसमें जो है वो हाइपोथायराइड आया, तो फौरी तौर पे खुश्क धनिए का कहवा सुबह में शुरू करें और नाइट में ये लेना शुरू करें और इंशाल्लाह ताला 1.5 से 2 माह बाद अपने टेस्ट करवाएं, उनका थायराइड नॉर्मल होगा, बाल गिरना रुक जाएंगे, जो ब्लॉटिंग हो रही है जिसमें फौरी तौर पे जो है ना वो चीज़ें वहीं पे जो है वो अच्छा आपा, हम बात करते हैं जैसे चाय कॉफ़ी की बात करते हैं तो हम ना अपने मूड के हिसाब से चाय के 2 कप पी लेते हैं, दिन में 3 भी पी लेते हैं, कुछ लोग 5 भी पी लेते हैं। तो अगर हम इन कहवे की बात करें तो क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए दिन में? देखें, जो मैंने ये चीज़ें आपके साथ शेयर की हैं, जो पुदीने वाला, अदरक वाला कहवा आपके साथ, और ये ड्रिंक आपके साथ शेयर किया है, ये पानी आप लें, आप इसको जो है वो 12 गिलास सारा दिन आप इसको जो है वो कंज्यूम करें। और ये जो मैंने चूरन जो है वो शेयर किया आपके साथ, ठीक है, जब आपने खाना खाया, खाना खाने के जो है वो 10 मिनट के बाद आप ये वाला जो है वो ½ टीस्पून चूरन ले सकते हैं। दूसरे नंबर पे पुदीने का जो है वो इस्तेमाल जो है वो अपने खानों के अंदर बढ़ाएं। और सबसे जो बेहतरीन जो चीज़ है, सिरका, मैंने देखा खाली पेट लोग बहुत ज़्यादा ले रहे होते वेट कम करने के लिए, जो कि इंतहाई ख़तरनाक है। 15 दिन के अंदर अंदर उनके घुटनों में, जोड़ों में जो है वो, बॉडी में जो है वो पेन शुरू हो जाती। सिरका बेहतरीन है, लेकिन उसको लेने का जो टाइम और तरीकाकार है, खाना खाने से आधा घंटा पहले आप जो है वो बेशक 1 गिलास पानी के अंदर 1 टेबलस्पून ऑर्गेनिक सिरका, ये अगर आप ले लेते हैं, आपकी गट हेल्थ को जो है ये बहुत ज़्यादा बेहतर करता है और आपकी बॉडी के अंदर फैट को डिपॉजिट ही नहीं होने देता। तो आप खाली पेट सिरका बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और हमेशा की तरह आपने बड़े अच्छे जो है वो टोटके जो हैं, टिप्स जो हैं हमारे नाज़रीन के साथ शेयर किए हैं। अभी एक ब्रेक शामिल करते हैं प्रोग्राम में। ब्रेक के बाद नए मेहमान और नए सेगमेंट के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। देखते रहिए सदाए रमज़ान। ब्रेक के बाद आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, ख्वाब क्या ये सिर्फ ज़हनी ख्यालात का खेल है या किसी हकीकत की झलक है? क्या ख्वाब मुस्तकबिल का कोई इशारा देते हैं या महज हमारे लाशऊर की आवाज़ होते हैं? सदियों से इंसान ख्वाबों को हकीकत जानने की कोशिश कर रहा है और हर ख्वाब के पीछे कोई ना कोई मायने तलाश किए जाते हैं। कभी हम ख्वाब में खुद को किसी अनजान सफ़र पर देखते हैं, कभी किसी मरे हुए अजीज से मुलाकात होती है, कभी सांप नजर आते हैं और कभी यूं लगता है जैसे हम किसी ऊंचाई से गिर रहे हैं। आखिर इन ख्वाबों की ताबीर क्या है? क्या ये हमारी ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं? इन्हीं ख्वाबों के पीछे छुपे राजों से पर्दा उठाने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मारूफ एस्ट्रोलॉजर दाऊद अहमद। दाऊद साहब, वेलकम टू द शो। सबसे पहले हमें ये बताइएगा कि क्या ख्वाब जो हैं ये महज ख्यालात का मजमूआ होते हैं या फिर इनकी कोई हकीकत भी होती है? आपका शुक्रिया, आपने बहुत अहम मौजू के ऊपर बात की है। ख्वाब की अगर हकीकत का अंदाज़ा करना है तो कुरान से देखना चाहिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आता है कि अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दें। एक महज ख्वाब को सामने रख के बेटे की कुर्बानी तो नहीं होती। तो अंबिया के ख्वाब भी जो है वो तो वही। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब आता है और फिर जो मिस्र के बादशाह हैं उनको भी ख्वाब आता है। 7 मोटी गायें हैं और 7 पतली गायें हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस दुनिया में आना था तो आने से पहले ही ख्वाबों का सिलसिला शुरू हो चुका था। तो ख्वाब की तो हकीकत है, कुरान में भी साबित है, अहादीस में भी साबित है कि 46वां दर्जा दिया गया है नबूवत के बाद ख्वाब को। ख्वाब ही एक ऐसी सूरत हाल है जिसमें हम अल्लाह ताला से मशवरा कर सकते हैं। अल्लाह ताला से देखें, हमारे मामलात में बहुत सी रुकावटें, परेशानियां या मसाइल आते हैं तो अल्लाह ताला
ख्वाब के ज़रिए बंदे को जो है वो एक सही सिमत बता देते हैं। इस्तिखारा भी इसी की एक किस्म है। जब हम अल्लाह ताला से रुजू करते हैं, दुआ करते हैं, इस्तिखारा करते हैं, तो अल्लाह ताला ख्वाब की सूरत में हमें वो डायरेक्शन दे देते हैं। बिल्कुल। अच्छा, जो ख्वाब हाँ। हैं इनकी हकीकत तो बिल्कुल जो है वो वैलिड है। आपने भी जिस तरह से जो मिसालें कोट की, ये बताइएगा कि कितने इम्कानात होते हैं कि ये जो ख्वाब हैं ये हकीकत में भी बदल सकते हैं, या हकीकी ज़िंदगी में भी आपके साथ इस तरह के वाक़यात लेकिन पेश आ सकते मुस्तकबिल हैं? की पेश गोई उस ख्वाब में हो रही है। देखिए, मैं यहाँ तक तजर्बात की बात करता हूँ तो मैंने तकरीबन 90 से 100% जो है इन तजर्बात को सही अपने मामलात में भी देखा है, और लोग जो मुझसे पूछते हैं तो मैंने उनकी जो ताबीरात भी निकाली हैं उसमें सही इसकी जो है सूरत हाल देखी है। अब बात यह है कि कई ख्वाब जो अहादीस में हैं, ख्वाब की 3 किस्में हैं। एक ख्वाब जो अल्लाह ताला की तरफ से आता है, एक ख्वाब जो शैतान की तरफ से आता है, और एक ख्वाब जो नफसानी ख्वाहिशात की वजह से जो आपके दिमाग में जो बातें चल रही होती हैं तो उसका असर भी आपको पता चल जाता है। इसी तरह ख्वाब को अगर हम देखें तो इसके औकात की भी बड़ी अहमियत है। जैसे आप पहले पहर का ख्वाब देखते हैं तो वो ख्वाब जो है 8 से 10 साल तक जो है वो आपकी ज़िंदगी में उसका इजहार होता है। दूसरे पहर का जो ख्वाब है रात का वक्त है तो उसकी जो आने का आपकी ज़िंदगी में सिलसिला है वो तकरीबन 3 से 4 साल, और तहज्जुद के वक्त का जो अरसा है वो 6 माह या 1 साल के अंदर अंदर रूनुमा हो जाता है। और कई ख्वाब जो है 2 या 3 दिन के अंदर भी आपको पता चल जाते हैं। जैसे कि कई जो लोग इस दुनिया से चले जाते हैं या जाने का उनका अमकान होता है तो वो ख्वाब में भी आके ऐसी चीज़ें बता देते हैं कि आप हमारे लिए सदकात कर दें या हमारे लिए कोई नेकी का काम कर दें। अच्छा सर, कोई ऐसा भी कुआं होता है ना कि बना आपके दें। ख्वाब में ना अक्सर मरे हुए लोग आते हैं जिनकी डेथ हो चुकी होती है काफ़ी सालों पहले, तो इसका क्या मतलब होता है? रूहों का आना जाना होता है। जो फौत शुदगान हैं जब इस दुनिया से चले जाते हैं, खासकर ये भी अहादीस में है कि जुमेरात के जुमेरात वो रूहें आती हैं अपने प्यारों के पास कि हम तो इस दुनिया से चले गए तो उनको इसाले सवाब किया जाए, उनको बख्शा जाए। जाहिर बात है जो बंदा इस दुनिया से चला जाता है उसके पीछे नेकी के लिए या तो उसकी औलाद होती है जो उसको इसाले सवाब कर सकती है, या कोई ऐसा काम किया गया होता है। मस्जिद में लोग पंखे लगा देते हैं, मस्जिद बना देते हैं या मदरसा बना देते हैं, तो वो इसाले सवाब के तौर पर उनको सवाब पहुँच रहा होता है, और तो कोई जरिया नहीं होता। अच्छा, बिल्कुल। कभी दाऊद ऐसा साहब, आप पहले जो बात कर रहे थे, मैं आपकी वही बात को लेकर चलूंगा। आप बात कर रहे थे कि मुख्तलिफ पहरों में जो आपको ख्वाब आ जाते हैं। तहज्जुद के बारे में बड़ा सुना है कि जो उस पर ख्वाब आता है वो सच्चा होता है। उसकी क्या ये वजह है कि आप भाई बता रहे हैं कि वो 6 महीने के अंदर अंदर वो उसके जो है वो जाहिर होना शुरू हो जाता है, इस वजह से लोग उसे ज़्यादा रिलेट करते हैं? नहीं, तहज्जुद का वक्त अल्लाह ताला के आगे बहुत ज़रा अहम है। इस वक्त में फरिश्ते जो है उतरते हैं, और इस वक्त में जो लोग इबादत नेक और परहेजगार लोग जो वाक़यतन ही अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत रखते हैं उठते हैं। देखिए, तहज्जुद के वक्त का उठना, अपनी नींद को ज़ाइल करना, अगर सर्दियां हैं तो ठंडे पानी से वज़ू करना, और अगर गर्मियां हैं तो फिर भी आप अपने वक्त को निकाल के, खामोशी होती है और अल्लाह ताला के हजूर बंदा गिड़गिड़ाता है, सजदों में जाके दुआएं कर रहा था, तो अल्लाह के मुकर्रब और नेक बंदे उठते हैं, इबादत करते हैं, और फरिश्ते भी उस वक्त देखते हैं कि कौन है बंदा जो मुझसे हम अल्लाह से रिज़्क मांगता है, अल्लाह ताला से सवाल करता है, क्योंकि सारा दिन के मामलात जो होते हैं वो सारा दिन के चलते हैं। सुबह के वक्त फरिश्ते, अजान का वक्त होता है तो एक तस्बीह कही गई है, सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, कि इस तस्बीह की बरकत से जो लोग फजर से पहले या फजर की सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान ये तस्बीह करते हैं तो रिज़्क तकसीम होता है, तो रिज़्क के फरिश्ते आते हैं। तो ये वक्त बड़ा अहम है, इबादत का है। और वैसे भी जो बंदे रात को खाना खा के सोए होते हैं तो खाना हजम होते होते वो एक वक्त मिलता है, उस वक्त में जो है कि दिमागी या नफसानी ख्वाहिशात नहीं सामने आती, एक दिमाग को सुकून मिलता है। सोते सोते में शायद कुछ ऐसी दिमागी चीज़ें हो जो माइंड में चल रही हों, लेकिन उस वक्त तक काफ़ी जो है वो अल्लाह ताला की तरफ। वैसे भी तहज्जुद के वक्त की बड़ी अहमियत है, नज़ूल रहमत है, नज़ूल रहमत का वक्त है। अच्छा, ख्वाबों की बात कर रहे हैं तो आपने सुना होगा अक्सर लोग बातें करते हैं कि हमारे ख्वाब में सांप आया, हमारे ख्वाब में बिल्ली, शेर, कुत्ता। इन ख्वाबों का क्या मतलब होता है? कोई निशानी है इसके पीछे? देखें, एक अहम नुक्ता जो यहाँ मैं आपको ख्वाबों के हवाले से बताऊँ, एक वो बंदा जिसके ऊपर जादू या जिन्नात का असर होता है उसके ख्वाब आम इंसान से मुख्तलिफ होते हैं। अच्छा, वो कैसे?
देखें, जिसके ऊपर जादू का असर होता है, बदरिया मैजिक, उसके ऊपर अमल कर दिया जाता है, तो उसको ख्वाब में पुतले दिखाई देते हैं, उसको ख्वाब में जैसे उसके जिस्म के ऊपर कीड़ियाँ चल रही होती हैं, या ख्वाब में गोश्त दिखाई देता है। तो ये चीज़ क्योंकि तजर्बे से हमें पता चलती है कि ख्वाब में हवा में उड़ रहा है, ख्वाब में सांप आ रहे हैं, जिस्म पे सांप चल रहे हैं, तो वो जो फैक्टर है जादू ज़दा वाला बंदा, उसके ख्वाब और आम बंदों के ख्वाबों में फ़र्क होता और है। जिन्हें मतलब ये खूनख्वार जानवर दिखाई दे रहा है अपने ख्वाब में, देखें, होता ये है कि खूनख्वार जानवर जो दिखाई देते हैं उसकी ताबीर देखी जाती है। एक तो अहम बात जो है कि ताबीर बताने वाले की और सुनने वाले की एक बात को काउंट रखिएगा कि अगर आपने हर आम बंदे को ख्वाब नहीं दिखाना, नहीं बताना। क्योंकि ख्वाब अगर आप आलम दीन या जो आपका सही चाहने वाला नहीं होगा या सच्ची मोहब्बत नहीं करता होगा, वो उसकी जो भी ताबीर निकालेगा वो सच हो जाती है। इसकी एहतियात है। और अगर कोई बुरा ख्वाब देखा हो, अगर बुरा ख्वाब देखा हो तो बाईं तरफ 3 मरतबा थूक देना चाहिए। अहादीस से ये बात साबित है। जो आप कह रहे हैं कि अगर आपका कोई हसद वाला बंदा है जो आपसे नफरत रखता है, बुग़्ज़ रखता है, तो वो आपके बारे में अगर ख्वाब की नेगेटिव ताबीर कर देगा तो उसकी नेगेटिव हो जाती है। हाँ। तो इसलिए कहा गया है कि ख्वाब उन लोगों को बताए जाएं जो कि आपके हमदर्द हों। ये तो बड़ी मतलब अहम बात है कि ख्वाब तो जो आपने देखा ही देखा, ताबीर पूछने का बड़ा इसमें एहतियात है कि और वरना वही बताने हो वाले सकती है। का भी नीयत बड़ी काउंट करती है। आलम दीन का कोई आपसे कोई लड़ाई नहीं होती, झगड़ा नहीं होता, वो एक न्यूट्रल होके उसकी अच्छा ताबीर दाऊद जी, देता है। हम ख्वाबों की बात करें तो हम कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग ना ख्वाबों पे बात कर लें। अक्सर लोग ना ख्वाब में अपनी शादी देखते हैं, तो इसका क्या मतलब, लेकिन शादी हो नहीं रही। अच्छा, यहाँ पे भी एक बिल्कुल सही बात। यस, अक्सर लोग शादी देख रहे होते हैं, लेकिन या अक्सर लोगों की शादी हुई होती है लेकिन बार बार ही देख रहे होते हैं वो मौसमों शादी। का बड़ा अमल दखल होता है ख्वाब में। इब्ने सिरीन के पास एक बंदा आया, उसने कहा कि मैंने ख्वाब में जो है, वो शादी से की तरफ ही आऊँगा, मैंने ख्वाब में जो है आग देखी। अच्छा, तो उन्होंने कहा कि जो आपने आग देखी है इसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में बरकत आएगी, आपको फ़ायदा होगा। आपके शागिर्द बैठे हुए थे, बात सुन रहे थे। कुछ अर्सा बाद एक और शागिर्द आया, उसने कहा मैंने भी ख्वाब में आग देखी। तो उन्होंने कहा कि आपने ख्वाब में आग देखी, आपको नुकसान होगा। ख्वाब एक ही तरह का था, ताबीर मुख्तलिफ। वक्त का जो है मुख्तलिफ होना। वो ख्वाब गर्मियों में देखी तो उन्होंने कहा आपको नुकसान होगा। गर्मियों में आग नुकसान देती है, सर्दियों में आग फायदा अच्छा देती दाऊद है। साहब, लास्टली ज़रा ये भी बता दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि अगर कोई ख्वाब में सफ़र करना देख रहा होता है तो वो ये सफ़र उर्दू वाला होगा या अंग्रेज़ी वाला हो सकता है? ये ताबीर बताएं ज़रा इसकी। सफ़र बर्दाश्त करना को कहते हैं इंग्लिश में। सफ़र सफ़र मैं आप इंग्लिश वाले को वो मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा। वैसे सफ़र हाँ। जो लोग देखते हैं, खाना काबा का सफ़र, मदीने का सफ़र और ज़िंदगी का सफ़र, ये सफ़र जो है ये तो बंदा तो हालते सफ़र में ही है इस कायनात में, जब तक हम इस दुनिया से चले नहीं जाते, बल्कि आलम बरज़ख का भी सफ़र है, फिर जन्नत का भी सफ़र है। तो ये सफ़र तो है। हकीकत ये है कि इस सफ़र में अल्लाह आपके साथ कितने हैं, अल्लाह के साथ आपका ताल्लुक़ कितना है। जब आपकी ज़िंदगी के औकात में, ज़िंदगी के लम्हों में अल्लाह आपके साथ हैं तो दुनिया का हर सफ़र आसान है। अगर अल्लाह हमारे साथ नहीं है, चाहे ख्वाब का सफ़र हो, चाहे दुनिया का सफ़र हो, चाहे आखिरत का सफ़र हो, हर लम्हा, हर वक्त अपने रब को अपनी सांसों में अपने साथ शामिल रखना, यही कामयाबी है। तो चाहे बहुत खूबसूरत आपने बात की दाऊद साहब। वक्त हमारे पास ख़त्म हो गया। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का, और बड़े बेहतरीन अंदाज में आपने हमें बताया कि मतलब जो ख्वाब हैं वो तो आप देख ही रहे हैं, लेकिन ताबीर जो है वो भी किसी काबिल जिसको इसका इल्म हो उससे पूछना बड़ा हर किसी के साथ ज़रूरी है। अपने ख्वाब को आप डिस्कस ना करें, क्योंकि आप जिसको भी अपना ख्वाब बताएंगे वो अपनी नॉलेज के मुताबिक उसकी ताबीर करेगा, और खुदा न खास्ता अगर वो कुछ गलत बताता है तो वो आपके लिए ही मसला पैदा कर सकता है। तो नाज़रीन, यहाँ पर ब्रेक का वक्त हो गया है। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। आप देखते रहिए सदाए रमज़ान। नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शामिल करते हैं हमारा सेगमेंट इस्लामी तहज़ीब व तारीख़। हमने माह रमज़ान में कोशिश की कि आपको मुख्तलिफ ममालिक की कदीम तारीख़ और तहज़ीबों से आशना कराया जाए, और साथ ही साथ ये देखा जाए कि इस्लाम की आमद ने दुनिया भर की तहज़ीबों को किस तरह मुतासिर किया। हमने आपके साथ इराक़, उर्दन, शाम और फ़लस्तीन जैसे बहुत से ममालिक की तारीख़ शेयर की। आज इस सिलसिले का आखिरी सेगमेंट है। कोशिश करेंगे कि आज के सेगमेंट में इन वजूहात को समझने की कोशिश की जाए जिनकी वजह से कदीम अरसे तक दुनिया की तारीख को मुतासिर करने वाले मुसलमान एक बार फिर ज़वाल का शिकार हैं।
اور وہ کون سے اقدامات ہیں جن پر عمل کر کے مسلم امہ ایک بار پھر دنیا میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتی ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں ریسرچ اسکالر سید فہد علی قاسمی صاحب۔ جی قاسمی صاحب۔ تھینک یو زہرن جنت۔ خواتین حضرات، آج ہمارا اس سلسلے کا لاسٹ سیگمنٹ ہے اور کچھ باتیں ہیں، دل کی باتیں ہیں جو میں آپ سے کرنا چاہوں گا، مگر بیفور دیٹ شیخ حجویر کا وہ قول ہمارے پیش نظر رہتا ہے۔ حضرت نے فرمایا تھا سننے والے کا مقام بولنے والے سے بڑھ کر ہے، کیونکہ جو سنتا ہے وہ رب تعالیٰ کی رضا کے لیے سنتا ہے، جو بولتا ہے کبھی رب کی رضا کے لیے بولتا ہے، بہت دفعہ اپنے آپ اور اپنے ہی نفس کو راضی کر رہا ہوتا ہے۔ اس عزم کے ساتھ کہ میرا بولنا، ہم سب کا سننا پروردگار کی رضا کے لیے ہو، آئیے اپنے کانورزیشن کا آغاز کرتے ہیں۔ ویورز، ہم نے اس سیگمنٹ کے ذریعے آپ کے سامنے مسلمانوں کی روشن تاریخ پیش کی، دا گلوریس ہسٹری آف مسلمز اینڈ اسلام، کس طرح سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیار کردہ جماعت نے اللہ اور اس کے رسول کے علم کو بلند کرتے ہوئے دنیا کی 2 سپر پاورز کو شکست دی۔ اور جب ہم غزوہ بدر کی بات کرتے ہیں، بدر از دا سٹارٹنگ پوائنٹ، 624 غزوہ بدر، اور 624 سے فقط 10 سے 12 سال کے اندر مسلمز were challenging 2 سپر پاورز، 2 بڑی سپر پاورز کو انہوں نے چیلنج کیا، ایک طرف ساسانین ایرینین امپائر اور دوسری طرف بیزنٹینین رومن امپائر۔ اور اس کے بعد ایک طویل تاریخ ہے جس میں ہم نے بڑے بڑے شہر آباد کیے، بڑی بڑی یونیورسٹیز آباد کیں، علم و فضل میں ہم سب سے آگے تھے، تحقیق اور جستجو میں ہم سب سے آگے تھے۔ ہم صرف ایک ملٹری پاور نہیں تھے بلکہ ایک انٹلیکچوئل، اسپرچوئل، سائنٹیفک پاور بھی تھے۔ اور دنیا کے اندر، دنیا کی تاریخ جب بھی مرتب کی جائے گی تو کہیں پر دمشق کی بات ہوگی، کہیں پر بغداد کی بات ہوگی، کہیں پر کرتبہ غرناطہ کی بات ہوگی، کہیں پر قسطنطنیہ استنبول کی بات ہوگی، کہیں پر مغل دلی کی بات ہوگی، کہیں ہندوستان کے لاہور کی بات ہوگی۔ یہ وہ تمام اسلامک سینٹرز تھے۔ کہیں پر بخارا اور سمرقند کی بھی بات ہوگی۔ یہ تمام مسلمانوں کے وہ سینٹرز تھے جو کہ ڈیکیڈز نہیں بلکہ فار سینچریز پوری دنیا کو انٹلیکچوئل، اسپرچوئل، پروگریسو فیول فراہم کرتے رہے۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہوا، ہم ڈکلائن کی طرف کیوں چلے گئے، ہم زوال کا شکار کیوں ہوئے؟ تو میرے خیال میں اس کی خیر بہت سی وجوہات ہیں، بہت بڑا اس کے پر انالیسس کیا جا سکتا ہے، لیکن مجھے حضرت سیدنا عمر فاروق کا ایک قول یاد آتا ہے۔ خلیفہ دوم مسجد نبوی کے اندر تشریف رکھتے تھے اور مسجد نبوی کو آبزرو کر رہے تھے، تو آپ نے دیکھا لوگ عبادت کر رہے ہیں، ذکر اذکار کر رہے ہیں، تلاوت کلام پاک کر رہے ہیں، مگر لوگوں کی ایک عادت بن رہی ہے، وہ اپنے اپنے قبیلے کے اندر بیٹھ کر ایک اپنی محفل اور مجلس سجاتے ہیں۔ پیپل are more comfortable or were more comfortable in their own clans۔ حضرت عمر فاروق جب یہ دیکھ رہے تھے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو ٹوکا اور آپ نے فرمایا کہ تم چھوٹی چھوٹی جماعتوں میں تقسیم ہو کر اللہ کو یاد نہ کیا کرو، چھوٹی جماعتوں میں تقسیم ہو کر عبادت نہ کیا کرو۔ میں دیکھ رہا ہوں اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو تم رنگ، نسل، قبیلوں کی لائنز پر تقسیم ہو جاؤ گے، تمہاری جمعیت کمزور پڑ جائے گی۔ تم اگر عبادت ہی کیوں نہیں کرنا چاہتے تو عبادت کے لیے بھی اکٹھے ہو کر بڑے حلقے بنا کر، ایک حلقہ بنا کر عبادت کیا کرو، اور یہ چھوٹی چھوٹی مجالس اور محافل مت سجایا کرو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان سیکٹیرین آئیڈینٹی سے، فرقہ واریت سے بلند تھے، مسلمان رنگ اور نسل کی تقسیم سے بلند تھے۔ ہمارے عروج کا زمانہ ہمارے اتحاد کا زمانہ ہے، ہمارے عروج کا زمانہ ایثار کا زمانہ ہے، جب ایک فرد اپنے انڈیویجول مفاد کو کمیونٹی کے مفاد پر قربان کر دیتا ہے، اپنی ذات کو، اپنی شناخت کو، اپنے مفاد کو پیچھے کر دیتا ہے فار دا گریٹر گڈ، فار دا گریٹر گول۔ یہ وہ اسپرٹ تھی جس نے عرب کے مسلمانوں کو یہ ہمت بخشی، یہ حوصلہ بخشا کہ ایک طرف مکران کے ساحلوں تک پہنچے
اور دوسری طرف وہ افریقہ اور افریقہ سے آگے اسپین تک پہنچ گئے. تو مکران سے اسپین تک یہ اتنی بڑی امپائر تھی, مگر فقط ایک بات, اور وہ تھی اتحاد. آج جب ہم مسلمانوں کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ہاں شدید ڈس یونٹی ہے. اور مجھے یاد آتا ہے حضرت عمر فاروق کی پریڈکشن ہم نے دیکھی کہ جب آٹومن امپائر یعنی خلافت عثمانیہ, جو کہ مسلمانوں کا آخری بڑا نظم تھا جس میں بہت سے اسلامی دنیا جو ہے وہ ایک نظم کے تحت, خلافت عثمانیہ کے تحت آپریٹ کرتی تھی, جب لارنس آف اریبیا نے عرب نیشنلزم کو ہوا دی اور حجاز کے اندر عربوں کے اندر بغاوت کی روح پھونکی, اور ترکوں کے اندر یہ بات باور کرائی گئی کہ تم علیحدہ قوم ہو, تم ترک ہو اور تمہیں اپنی لینگویج, اپنے ہیریٹیج کی بات کرنی چاہیے. عربوں کو کہا کہ تم ایک علیحدہ قوم ہو, تم عرب نیشنلزم, عرب قومیت کی بات کرو. اور پھر ہم نے دیکھا کہ وہ جو ایک ریلوے نیٹ ورک تھا جو استنبول کو مدینہ سے جوڑتا تھا, عربوں کو انسٹیگیٹ کر کے اس ریلوے لائن کو جلایا گیا, اس ٹرین سروس کو ختم کیا گیا. وہ ٹرین سروس تو سمبل تھی, لیکن جب اس کو دھماکے سے ہم اڑا رہے تھے تو ہم اپنی جمعیت کو اڑا رہے تھے, ہم اپنے اتحاد کو پارا پارا کر رہے تھے, ہم اپنی نئی آئیڈینٹیٹیز کارو آؤٹ کر رہے تھے. ہمیں اپنی نئی آئیڈینٹیٹی کارو آؤٹ نہیں کرنی. ایک مسلمان کی پہلی حتمی آخری آئیڈینٹیٹی اس کا مسلمان ہونا ہے. میں اللہ کو ایک اور سرکار دو عالم کو جب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تسلیم کرتا ہوں تو تمام مسلمان میرے بھائی بن جاتے ہیں. میرے فقہی اختلافات میرے ذاتی انٹرپریٹیشن اور تعبیر پر مبنی تو ہو سکتے ہیں, مگر وہ میرے قومی سطح کے مسائل کے لیے پرابلم نہیں بن سکتے, یا ان کو نہیں بننا چاہیے. آج اگر ہم نے پاکستان کے اندر یا امت مسلمہ کے درجے کے اوپر ریوائیول کی کوئی بات کرنی ہے, ہمیں اتحاد کی بات کرنی ہوگی. وی آر ناٹ شیعہ, سنیز, بریلویز, دیوبندیز, اہل الحدیث, وی آر مسلمز. ہم سندھی, پنجابی, پٹھان نہیں ہیں, ہم مسلمان ہیں. ہم ارائیں, جٹ, سید, بٹ, کشمیری نہیں ہیں, ہم مسلمان ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر جو لاسٹ سرمن ہے, جب فرمایا تھا کہ کسی کالے کو کسی گورے پر, کسی عربی کو کسی اجمی پر کوئی برتری اور فوقیت حاصل نہیں ہے, تم سب آدم کی اولاد ہو, آدم مٹی سے بنے تھے. یہ وہ میسج ہے جو میں نے آپ نے امبائب کرنا ہے, ٹرانسمٹ کرنا ہے, ایگزیبٹ کرنا ہے. اپنی 1.5 اینٹ کی مساجد کو ختم کرنا ہے. اور مجھے یہ بھی کہنے میں کوئی عار نہیں ہے, میں خاص طور پہ اپنے علماء کرام سے بہت پر امید ہوں, اور میں اپیل بھی کرتا ہوں, آپ ہمارے لیڈرز ہیں, آپ تھاٹ لیڈرز ہیں, آگے بڑھیں, اتحاد کی بات کریں, اختلافی موضوعات کو پسے پش ڈالیں, ڈفرنسز آف اوپینین کو ختم کریں. ملک کے لیے بلکہ امت کی سربلندی کے لیے اکٹھا ہو جائیے. ہمارے تاریخ کے جو ڈفرنسز آف اوپینین تھے وہ ڈفرنسز آف اوپینین ہیں, ان سے لیسنز لیں, لیسنز لے کے آگے بڑھیں. تاریخ کے ایشوز فرقہ واریت کے لیے, تقسیم کے لیے استعمال نہیں ہونے چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں, اللہ ہمیں اتحاد کی دولت سے نوازے, ہم اللہ کے انبیاء کرام سے محبت اور ان کی پیروی کریں, ہم خلفائے راشدین, اہل بیت اطہار, صحابہ کرام, اولیاء کاملین اور اپنے تمام ہیروز کو آنر کریں, ان کے نقش قدم پر چلیں اور اتحاد کی بات کریں. اتحاد سے ریوائیول ممکن ہے. قوم مذہب سے ہے, مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. قوم مذہب سے ہے, مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. جذبے باہم جو نہیں, محفل انجم بھی نہیں. تھینکس اے لاٹ عزیر اینڈ جنرل. سید فہد علی کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑی ہی انفارمیٹیو باتیں انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی. فہد صاحب بہت شکریہ. رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں ہم سے رخصت ہو رہی ہیں, چند گھڑیاں باقی ہیں. معروف نعت خواں حافظ محمد صدیق حفیظ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو کہ رمضان المبارک کی فضیلت کے حوالے سے آج ہمیں کلام سنائیں گے. جی بسم اللہ حافظ صاحب. قلب عاشق ہے اب پارا پارا, الوے
قلب عاشق ہے اب پارا پارا الوداع الوداع ماہ رمضان کلفت ہجر و فرقت نے مارا الوداع الوداع ماہ رمضان تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑھا تھا تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑھا تھا آہ اب دل پہ ہے غم کا غلبہ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان مسجدوں میں بہار آ گئی تھی جوک در جوک آتے نمازی مسجدوں میں بہار آ گئی تھی جوک در جوک آتے نمازی ہو گیا کم نمازوں کا جذبہ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان بزم افطار سجتی تھی کیسی خوب سحری کی رونق بھی ہوتی بزم افطار سجتی تھی کیسی خوب سحری کی رونق بھی ہوتی سب سما ہو گیا سونا سونا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان تیرے دیوانے اب رو رہے ہیں مضطرب سب کے سب ہو رہے ہیں ہائے اب وقت رخصت ہے آیا الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع الوداع ماہ رمضان سبحان اللہ ماشاء اللہ بہترین بہت شکریہ حافظ صدیق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اس کے ساتھ ہی ناظرین
अब वक्त हो गया आपसे इजाज़त तलब करने का, हमें आज इजाज़त चूँकि दीजिए। रुयत हिलाल कमेटी का इजलास होना है और आज ही ये पता चलेगा कि कल ईद है या नहीं, लेकिन चूँकि जो रहमतों का महीना था वो तकरीबन अब ख़त्म हो चुका है और सब ने काफ़ी इबादत की होंगी, अल्लाह को याद किया होगा, अल्लाह को मनाया होगा और जो भी उनकी ख्वाहिशात थी वो अल्लाह के सामने रखी होंगी। तो कहीं ना बिल्कुल, कहीं ना अपनी दुख जो भी हो रहा होता है दुआएं कि ये हैं, महीना अपनी जो खत्म हो रहा है। इबादत हैं, मनाजात हैं, रब के हुजूर पेश की हैं, और यकीन मानिए कि कलाम भी मैं सुन रहा था तो दिल बड़ा मगमूम था, बड़ा बोझल सा था कि ये जो फिराक है, अब ये रमज़ान का जो मुकद्दस महीना है, क्या खूबसूरत सहरी की और इफ्तारी की महफिलें सजती थी, इबादत, मस्जिदों की रौनकें, और अब ये सब हमें अगले साल देखने को नसीब होगा। लेकिन कोशिश ये करें कि इस एक महीने में आपने अपने अंदर, अपने अंदरून में जितनी भी मुस्बत तब्दीलियां आप लेकर आए हैं, जो भी आपने इबादत का सिलसिला शुरू किया है, जो भी आपने अंदर अपने बेहतरी लाने की कोशिश की है, इसको, ये तरबियत का महीना था, एक महीना, पूरा साल भी हम जो कोशिश 11 करें कि माह हैं हाँ। बाकी, तब तक भी हम इनको प्रैक्टिस करें तो क्या ही खूबसूरत बात हो। बहुत ही आपने खूबसूरत बात की है उज़ैर। तो इसी Thank you. खूबसूरत बात के साथ प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं यहाँ पर। खुदा हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़।